बहुत शुक्रिया कामयाब इब्तदाई नाज़िम आसिम काकोरवी। हमारे रिजवी साहब की गुफ्तगू के बाद थोड़ा सा हाफिज़े को लुकनत होने लगती है, तो लफ्ज़ों को मैं क्या कहूँ। जब अभी आसिम आवाज़ दे रहे थे तो उन्होंने कहा कि इनका जो महमूदाबाद में इदारा है, जब वो एक्टिंग चीफ मिनिस्टर थे हुकूमत उत्तर प्रदेश के, तो 18 पोर्टफोलियो उनके पास थे और इस एकेडमी जैसी दर्जनों एकेडमीज़ और 50 यूनिवर्सिटीज़ और 50 इदारे इंस्टीट्यूशन उन्होंने कायम किए। मैं एक जुमला कहना चाहूँगा कि अम्मार रिजवी इज़ नॉट एक आदमी बट ही इज़ एकेडमी। तो हमारा जी अपने आप में एक एकेडमी। तो ये देखिए परस्ताराने और आशिफाने वासिफ फारूकी जो लखनऊ की तहजीब चंद चेहरों में सिमट आई है, मैं उनका खैर मकदम करता हूँ। और अभी मैं ज़रा सा नीचे की सफ में इस्तकबाल कर लूँ। ये जो हमारे मुशायरे की तहजीबी समात की चौगोशिया टोपी की शक्ल में जो हमारे ताजदार हैं रिजवान साहब, मैं उनको सलाम करता हूँ और उनके साथ चचा अमीर हैदर जो बेताज बादशाह हैं मुशायरों के, और मैं उनको सलाम करता हूँ। आज़मी साहब, ये अरशद साहब, और ये बस फ़र्क ये है कि जिस मुशायरे के सामीन इस हैसियत के हों उस मुशायरे के शुअरा को मैं क्या अर्ज़ करूँगा। बस ये है कि हमसे ज़्यादा सब साहिबाने फ़हम व फ़रासत हैं आखिरी सब तक। बस वक्त की बात है कि आप लोग 2 फीट नीचे बैठे हुए हैं, हम लोग 2 फीट ऊपर बैठे हुए हैं। अब इधर साहिब जश्न वासिफ फारूकी साहब, जिनके लिए अब मार रिजवी साहब को पता नहीं क्यों इनकी तस्वीर से, जबकि मैंने इनके जो एल्बम वाली लाइब्रेरी है वो देखी है, दुनिया की कौन सी शख्सियत, कौन सा प्राइम मिनिस्टर, कौन सा प्रेसिडेंट, कौन सा एम्बेसडर और कौन सी खातून प्राइम मिनिस्टर ऐसी नहीं है जिनके साथ उनकी तस्वीरें ना हो। मगर इस तस्वीर से जाने क्या हो गया अम्मार साहब को, मुझको बार बार कुछ और देखने नहीं देते थे। देखो ऐसी तस्वीर कैसे बनेगी और कितने पैसे में बनेगी। तो मैंने एक मिसरा और कहा कि मांगता पैसे मुसव्विर, जेब में पाई नहीं, इसलिए तस्वीरें जाना हमने बनवाई नहीं। बहुत महंगी है ये तस्वीर। अब जरा इन कैमरों के साथ, क्या खूबसूरत कैमरा पर्सन है ये, इतने अच्छे हैं तो तस्वीरें कितनी अच्छी बनाते होंगे। जरा उस तस्वीर पे एक तस्वीर और बनाइएगा। अब एक जुमला जो मैंने एक आदमी से एकेडमी तक की बात कही थी, वही एक जुमला मैं ये भी कहना चाहूँगा कि ये जो मेरा ऑडियंस है, ये जो एकेडमी है, जो लखनऊ है, ये जो मुशायरा कल्चर है, ये देख ले कि ऐसी तस्वीर देखने में 1 सेकंड लगता है मगर ऐसी शख्सियत बनने में कई सदियां लगती हैं। ये खातून पे इतना जोर नहीं देना था, घर में नहीं वो कोई बात नहीं, उनके यहाँ भी नहीं, वो सब गाने खिलाड़ी है। हमको आपको सोचना होगा, वो उन्हीं को उस्ताद बना लीजिए तो सब ठीक हो जाएगा। अब मैं बात शुरू करता हूँ। थोड़ा सा एक 3-4 मिनट की गुफ्तगू करूँगा, इसलिए कि आप लोग मुशायरा सुनने आए हैं। लेकिन ये जो मुशायरा हुआ क्यों है, वो कौन सी शख्सियत है, आज से 250 साल पहले यानी 300 साल पहले जिसने आंखें खोली जब वो लखनऊ में आया और वो मुशायरा पढ़ने के लिए इसी तरीके से बुलाया गया, तो ये जो चौगोशिया टोपी पे आज इन्होंने हमारे रिजवी साहब ने इतनी गुफ्तगू की, तो उसके यहाँ वो कम से कम 1.5 फीट 1.5 पॉलिश की ऊँची जो गुला थी, उसमें जो तुर्रे थे, उसमें जो पेच थे, और 1.5 थान की छातीन से बनी हुई वो गुला, और जो दोनों पाँव में जो है वो उनके घेरदार पैजामा, और उसके बाद कुर्ता, और उसके बाद सदरी, और सदरी के एक तरफ कटार और एक तरफ तलवार, और उसी के साथ साथ जो है वो हाथों की उंगलियों में अंगूठियाँ वो भरी हुई। और उसके बाद में कोई कह रहे हैं अजी मिर्ज़ा साहब देखते हैं ये कौन साहब आ गए हैं। अजी मिर्ज़ा साहब आप नहीं पहचानते, ये शायद मीर साहब हैं। जब शम्मे महफिल उनके सामने की जाती है तब वो कहते हैं क्या बूदोबाश पूछो हो हंस हंस पुकार के, हमको क्या बूदोबाश पूछो हो पूरब के साकिनों, हमको गरीब जान के हंस हंस पुकार के। दिल्ली जो एक शहर था आलम में इंतखाब, रहते थे मुंतखब ही जहाँ,
روزگار کے جس کو فلک نے لوٹ کے ویران کر دیا، ہم رہنے والے ہیں اسی اجڑے دیار کے۔ اور پھر جب وہ دوسرا مشاعرہ ہوتا ہے تب وہ لکھنؤ کے خوابوں میں آ چکا ہوتا ہے، اور تب وہ شعر کہتے ہیں، بیتیں ہماری یاد رہیں، پھر بیتیں نہ ایسی سنیے گا، پڑھتے کسی کو سنیے گا تو دیر تلک سر دھنیے گا۔ جو گفتگو ہوئی میں وہیں سے اپنی بات اٹھاؤں گا۔ یہ جو بیتیں ہیں، یہ جو واصف فاروقی ہیں، ہم لوگ اردو کی روزی روٹی کھاتے ہیں۔ میرے جسم کے جو یہ کرتا ہے یہ اردو کا ہے، میری آنکھوں میں جو چمک ہے وہ اردو کی ہے، میری رگوں میں جو خون ہے وہ اردو کا ہے، میرے ہونٹوں پہ جو آواز ہے وہ اردو کی ہے، میرے سینے میں جو دھڑکن ہے وہ اردو کی ہے۔ اس لیے ہم لوگ ایک کلیشے بناتے ہیں، ردیف طے کرتے ہیں، قافیہ طے کرتے ہیں، زمین بناتے ہیں، بحر طے کرتے ہیں، وزن میں لاتے ہیں، خیال لے کے آتے ہیں، اچھوتے مضمون تلاش کرتے ہیں، پھر اس کا ایک سیٹ اپ تیار کرتے ہیں، پھر مضامین کو تلاش کر کے مطلع کہتے ہیں، پھر حسن مطلع کہتے ہیں، پھر ہم قافیے کے شکنجے میں آ جاتے ہیں، قافیہ اپنا کھیل دکھاتا ہے، ہم شعر کہتے ہیں۔ لیکن یہ سب ان کا کام ہے جو اردو کے مکتبی لوگ ہیں۔ واصف فاروقی اسے نہیں ہے، واصف فاروقی پیشے سے انجینئر ہے، جو اس زمین سے، اس مٹی سے تعلق رکھتا ہے کہ جس کے ہاں کوئی چیز کل حجر پتھر کی طرح سے نہیں ہے۔ ٹھیک ہے اس کی کتاب نقش پر سنگ ہے، لیکن وہ سنگ اور پتھر جیسے لفظ نہیں استعمال کرتا، وہ سیال لفظوں کو استعمال کرتا ہے، اور جب سیال لفظوں کو استعمال کرتا ہے تو سیال خیالات کو سیال آواز دیتا ہے، اور پھر اس آواز کو اپنے احساس کے ساتھ ڈھالنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تب وہ کہتا ہے ردیف، قافیہ، اوزان، بحر، کیا واصف ہنر ہے پاس، تو پھر سخت وقت کچھ بھی نہیں۔ ہم اگر وقت کہہ دیں تو وہ مہمل ہو جائے گا، لیکن واصف جب وقت کہہ دیتے ہیں تو پھر وہ وقت کی آواز بن جاتا ہے۔ مہمل کو با معنی بنانے کی صلاحیت رکھنے والا شاعر واصف فاروقی ہے۔ اب وہ کہتا ہے غزل میں فالتو لفظوں کی بھیڑ کم رکھی، جو کام ہم نے کیا عمر بھر سلیقے سے، یہ کام ہم نے کیا عمر بھر سلیقے سے۔ جذبات کسی لفظ کے محتاج نہیں ہیں، آنکھوں کی زبان اور ہے، ہونٹوں کی زبان اور ہے۔ تو وہ جو بٹوین دی لائنز کہنے کی عادت ہے اس کی، یعنی بغیر کہے ہوئی باتوں کو کہہ دینا، یعنی وہ جو دو متضاد کیفیات کو وحدت دینے کی جو کیفیت اس کے یہاں ہے۔ میں نے چاہا تھا کہ سانسوں کی وہ تشریح کرے، اور وہ چپ تھا میرے ہاتھ میں بالو دے کر۔ تو یہ جو خاموشی کے ساتھ آواز کا ایک رشتہ بنتا ہے، جب مٹھی میں بالو آتا ہے تو اس کی جو سرسراہٹ آپ کے لغت کو لفظ دیتی ہے، وہ سرسراہٹ اور آواز کو کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ لفظوں کو رکھ کے غزل بنائے، کبھی کبھی وہ آوازوں کو رکھ کے غزل بنا سکتا ہے، احساس کو رکھ کے غزل بنا سکتا ہے، لفظ تو اس کے پیچھے اپنے آپ چلے جاتے ہیں، اور تب وہ جو کیفیت اور سیال اور بہتے ہوئے دھارے کی سی کیفیت غزل میں ہوتی ہے، اس کا وہ ایک معمار بن جاتا ہے، اور وہ تب ایسی ایسی زمینیں بناتا ہے کہ پھر اس کی زمینوں میں شعر کہنا سب کے بس کی بات نہیں ہوتی ہے۔ سیاست کا ہنر اس طرح سرکاریں بدلتا ہے کہ جیسے کوئی قاتل اپنی تلواریں بدلتا ہے، جہاں تو وقت کی روٹی کے بدلے جسم بکتے ہیں، اسی ہوٹل کا مالک ہر برس کاریں بدلتا ہے۔ اسے یہ مشورہ دیجئے کہ وہ کردار بھی بدلے، جو ہر محفل میں جاتے وقت دستاریں بدلتا ہے۔ تو یہ جو سماج کی کیفیت ہے، اور اس کو اس وقت کے احساس کے، اور یہ چونکہ اپنے عہد کے احساسات کو کنٹمپوری ریلیونسی کے ساتھ جذبات کو زبان دینے کا ہنر صرف اور صرف جدت سے نہیں آتا، بلکہ کلاسکس کا مطالعہ، کئی صدی پہلے سے جو اس کی شعری روایت رہی ہے، اس کے احساس کی روایت رہی ہے، ہندوستان کی جو پرمپرا ہے، یہاں کی جو دھول مٹی ہے، یہاں کی جو سوچ اور جذبات ہیں، یہاں جو رویہ ہے، یہاں جو ایک دوسرے کی خدمت ہے، ان سب کو جب اس نے اپنے رگوں میں، اپنے لہو میں، اپنی سانسوں میں رچا بسا لیا، تب وہ شعر کہتا ہے۔ اسی لیے شاید زندگی کے ایک جو قیمت ہوتی ہے، اس کا احساس جب وہ کرتا ہے تو ایک غریب کی، ابھی اسلام ہمارے ہاں جو ہے وہ ایریا، وہاں چکی میں آگ لگ گئی، مگر کبھی سوچئے کہ جن لوگوں کے گھر خاک ہو گئے ان کا درد کیا ہوتا ہے۔ تب واصف فاروقی کہتے ہیں اس کو نہ جانے
कौन सा एहसास खा गया, उसको न जाने कौन सा एहसास खा गया, जो शख्स पिछली रात को सल्फास खा गया। सल्फास कहीं से भी शायरी का लफ्ज नहीं है, लेकिन अगर इस गैर शायराना लफ्ज को शायरी न बना दे तो वो वासिफ फारूकी ही क्या। अब तो दूसरी बात जो मैं 3 मिनट बात कर चुका, 2-2.5 मिनट अमार रिजवी साहब ने, चूंकि कोई भी कौम अपने शायर की आंखों से वो अपने अहद को देखती है, अपने शायर के एहसास से सोचती है, अपने शायर की ज़बान से बोलती है, अपने शायर के दिल से धड़कती है और अपने शायर के कलम से अपनी तारीफ लिखती है। बात जिस अहद की हो रही है, पूरा वर्ल्ड ऑर्डर तब्दील हो रहा है। खुद वो जो सुपर पावर की सुप्रीमेसी को ख़त्म करते हुए वो लोग देख रहे हैं जो आज कर्जों में डूबे हुए हैं। तब मुझे वासिफ फारूकी की ज़िंदगी, जो मेरे शागिर्द अभी आसिम काकोरी ने कहा कि आपने कैसे उनको बहैसियत इंसान देखा, आपसे उनका रिश्ता क्या है, आपसे मिलने का उनका रवैया क्या है, रिश्तों का रख रखाव क्या होता है, एक शौहर और ज़ौजा का रिश्ता वासिफ फारूकी किस तरीके से बरतते हैं, एक भाई और बहन का रिश्ता किस तरह से निभाते हैं, एक बाप और बेटी का रिश्ता कैसे निभाते हैं, बेटे और बाप का रिश्ता कैसे निभाते हैं, बहू और ससुर का रिश्ता कैसे निभाते हैं, वो दामाद को एक बुजुर्ग की तरीके से किस तरह से देखते हैं, एक शहर से शहरी का रिश्ता वासिफ फारूकी किस तरह से अदा करते हैं, एक किताब से कारी का रिश्ता वासिफ फारूकी कैसे अदा करते हैं। तो जो बात हमारे रिजवी साहब जुल्म और जालिम की हैसियत से कह रहे थे, तो मैंने वासिफ फारूकी को सिर्फ एक अंदाज में पाया। आज दुनिया जाग रही है, लेकिन जिन लोगों के यहाँ ये एहसास दिल में धड़कता हुआ होता है, वो बहुत पहले से उसे महसूस कर लेते हैं और तब वो कहते हैं। अरशद साहब, ज़र साहब की बात अगर हो जाए तो एक मुशायरा यहाँ भी हो रहा है, तो ये तब वो कहते हुए नजर आते हैं कि जुल्म और बैत के किस्से तो बहुत मशहूर हैं, हाँ मगर एक जुर्रत इनकार दुनिया से अलग है, मगर एक जुर्रत इनकार दुनिया से अलग। असल में बस वो इतना जान लेंगे किसी पे जुल्म हो रहा है, फिर उसे फ़ोन करने की ज़रूरत नहीं, बताने की ज़रूरत नहीं, दुहाई देने की ज़रूरत नहीं। वासिफ फारूकी उसके लिए नफ़ा नुकसान का एक ख्याल किए बगैर, घाटे और फ़ायदे का ख्याल किए बगैर, लुट जाने उजड़ जाने का ख्याल किए बगैर, मर जाने और ज़िंदा रहने का ख्याल किए बगैर उसके साथ खड़े हो जाते हैं। बस यही जुर्रत इनकार उनकी करबला है और यही उनकी शायरी है। वासिफ फारूकी के यहाँ मर जाना भी, जिस पस मंज़र में, जिस सिनेरियो में हमारे रिजवी साहब ने बड़े कैनवस पे बात की, उनके यहाँ मर जाना भी कोई सानिहा नहीं होता। ऐसे लोगों के यहाँ मर जाना सिर्फ एक तासुर होता है, और वो तासुर कभी कभी फातिहाना भी होता है। हम मर के जो फतह पाते हैं वो जीते जी फतह नहीं पा सकते। क्या बात है। तो सिर्फ एक तासुर है, सानिहा नहीं है हमारे यहाँ मरना, हादसा हमारे यहाँ मरना नहीं है, हादसाती मौत वाले लोग नहीं हैं हम लोग। ये अगर वासिफ फारूकी को आप पालेंगे तो उसकी शायरी भी आपको समझ में आ जाएगी। अब एक चीज़ और जो वासिफ फारूकी को शायरी बनाती है उसकी, वो है तज़ादात, और उन तज़ादात को वहदत के साथ जोड़ना। ख्वाब एक फ़लसफ़ा है, हर शायर ने इस पे कहा है, ख्वाब अख्तियार नहीं होता है, ख्वाब इंसान के अख्तियार में नहीं होता, इंसान ख्वाब के अख्तियार में होता है। जो चीज़ें कभी कभी हम अपनी जागती आंखों से नहीं देख पाते, वो सोती हुई आंखों से देख लेते हैं, मगर सोता हुआ इंसान ख्वाब की जकड़बंद में होता है। अगर ज़रा सा आपने अपने ख्वाब से बेवफाई की तो ख्वाब आपकी आंखें खोल के आपको वहीं तनहा छोड़ सकता है, लेकिन अगर आपका ख्वाब से आपका रिश्ता मजबूत है तो आपका ख्वाब आपको उस मंजिल पे ले जाएगा जो जागते हुए आप नहीं जा सकते, या तो जागती हुई आंखों के ख्वाब का रिश्ता उस चराग की लौ के साथ जो आपकी रात और नींद के बीच में आपको परेशान करता है वो मजबूत है, तब आप उस ख्वाब को एहसास बना सकते हैं। ख्वाब की उसी अख्तियार और बेअख्तियारी की कैफियत की शायरी को रेशम कहते हैं। और तब वो कहता है, ख्वाब देखने वालों रात की स्याही से सुबह कैसे होती है तुम समझ नहीं सकते, आँख खुश्क होने पर, दर्द के बिछोने पर रूह कैसे रोती है तुम समझ नहीं सकते। रह गुजारे हस्ती में, क़ैफ़हों की बस्ती में, तुम हो अपनी मस्ती में और खुद परस्ती में, बहरे गम से जो निकला, चश्मे जमनम से जो निकला,
اشک ہے کہ موتی تم نہیں سمجھ سکتے۔ موتی تو ہمارے لکھنؤ میں کہا گیا اور سپاہیانہ تیور کے ساتھ کہا گیا۔ حجر علی آتش نے کہا بندش الفاظ جڑنے سے نگوں کے کم نہیں، شاعری بھی کام ہے آتش مرصع ساز کا۔ لیکن اگر یہ مرصع سازی ہی شاعری ہے تو پھر یہ تو کل حجر ہو گئی۔ پتھر کو جمع کر لینے کا نام شاعری نہیں ہے۔ اگر آپ نے فیروزہ رکھ دیا تو ایک طرف سے وہ فیروزی ہی دکھائی دے گا، پنہ رکھ دیا تو وہ ہرائی دکھائی دے گا، یاقوت رکھ دیا تو وہ کتھئی دکھائی دے گا۔ لیکن شاعری تو اس آنسو کی طرح ہے، اسے فیروزہ پہ رکھ دو تو فیروزی ہو جائے، موتی پہ رکھ دو تو سفید ہو جائے، یاقوت پہ رکھ دو تو خون ہو جائے، عقیق پہ رکھ دو تو گلابی ہو جائے۔ اس طرح کے لفظوں کو برتنے والا شاعر اگر آج کے عہد میں ہے تو اسے واصف فاروقی کہتے ہیں۔ اب ایک اور اس کی شاعری کا رخ ہے جو اس کے پہلے کے دو مجموعوں میں ہے، وہ ہے اس کی نعت کی شاعری، اس کی حمد کی شاعری، اس کے سلام کی شاعری۔ اس کو بھی میں آج کے عہد میں جب کبھی کبھی زیادہ ظلم ہونے لگتا ہے تو مظلوم چیزوں کو اپنی بات کہنے میں بہت آسانی ہو جاتی ہے۔ خدا کے واسطے ان اصناف کو، چاہے وہ مثنوی ہو، چاہے مرثیہ ہو، چاہے وہ نعت ہو، چاہے سلام ہو، ان کو آپ مسلکوں میں نہ بانٹیے۔ سلام کسی مسلک کی شاعری ہو گئی، نعت کسی مسلک کی شاعری ہو گئی، بلکہ جو آفاقی قدریں ہوتی ہیں وہ حضرت محمد مصطفیٰ سے لے کے شری رام چندر تک وہ ایک ہی حقیقت ہے۔ یہ کیا کہ بھجن وہ لکھیں گے ہم نہیں لکھیں گے، ہم لکھیں گے وہ نہیں لکھیں گے۔ اگر آپ مذہبوں اور مسلکوں سے بلند ہو جائیں گے اور آفاقی قدروں کو ایک ساتھ برتنے لگے گا انسان، تب وہ واصف فاروقی کی اس تقدیسی ادب تک پہنچے گا جس پر ابھی گفتگو ہوئی ہی نہیں۔ میں صرف آج اشارہ کر کے چھوڑ دے رہا ہوں، چونکہ آج ان کی غزل کے حوالے سے جشن واصف فاروقی ہے تو میں اس کو بہت مقدس کر کے، پاک و پاکیزہ کر کے، مہنگا کر کے نہیں بیچنا چاہتا، مگر تب وہ کہتے ہیں رحمتیں جن کی رواں ہیں بہتے پانی کی طرح، ان کو مت پڑھیے کبھی قصے کہانی کی طرح۔ وہ نبی کا نام تو لازم ہے ان کا احترام، نعت بھی ہم نے پڑھی قرآن خوانی کی طرح۔ ابھی نعت کے اس لہجے پہ گفتگو نہیں ہوئی ہے، لیکن یہ جو آپ تصویر کی بات کر رہے ہیں، میں اسی تصویر پہ اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے ایک پیغام دیتے ہوئے مبارکباد دوں گا کبیر حالاتی کو۔ وہ جو تصویر ہے وہ جائے گی نہیں، یہ تصویر رہے گی اب، مگر اس تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو کھلی آنکھوں میں جاگتے ہوئے ہندوستان کا مستقبل، ستواں نعت میں تھوڑی سی اپنے خاندانی بلندی اور اس کے ریشمی بالوں میں، الجھے ہوئے بالوں میں سلجھی ہوئی غزل، اور رخساروں کے نیچے تھوڑا سا 75ویں برس کی جو عمر کا تقدس کا نور، اور وہ اس کے ساتھ وہ جو گرم کوٹ کی سرگرمی اور گرم جوشی میں نے بھی دیکھنے کی حد کر دی، وہ بھی تصویر سے نکل آیا۔ کیمرہ ایک تصویر کھینچو، ایک تصویر لے کہ ادھر سے دونوں ادھر، ایک اگر دونوں میں آ جائیں فاصلے بلا فصل ہو جائے تو کیا مزہ آ جائے گا۔ کل وہ آیا تھا خواب میں میرے، کل وہ آیا تھا خواب میں میرے، اور تصویر کھینچ لی میں نے۔ یہ واصف فاروقی۔ اب میں ذرا کبیر حالاتی کو سلام کروں گا کہ ہماری نئی نسل اتنی بافہم ہے، اتنی ذہین ہے اور اتنی قدردان ہے، ہمیں فخر کرنا چاہیے 21ویں صدی پہ کھڑے ہو کے۔ یہ جو 75 سال ہیں اس میں 25 سال 21ویں صدی کے ہیں اور 50 سال واصف فاروقی کی عمر کے وہ 20ویں صدی کے ہیں، لیکن آپ نے ان کی زندگی میں ان کو تشریح کر کے، ان کے ادب کو محفوظ کر کے یہ بتایا کہ ہم اپنی روایت کو محفوظ رکھنا بھی چاہتے ہیں۔ میں نے جو شعر میر کا پڑھا، وہ میر پہ کم سے کم 150 کتابیں لکھی ہیں، کم سے کم 50 شرحیں لکھی ہیں، کم سے کم 50 دیوان اور کلیات مرتب کیے گئے، مگر آج تک، مجھے بزرگوں کا نام نہیں لینا چاہیے، مگر آج کی تاریخ تک 19 اپریل 2026 تک کسی کتاب میں یہ شعر صحیح نہیں لکھا گیا۔
حد ہے شرح کرنے والوں نے شرح بھی کر ڈالی اور غلط شرح کر دی. شعر لکھتے ہیں وہ, باتیں ہماری یاد رہیں پھر باتیں نہ ایسی سنیے گا, پڑھتے کسی کو کسو کو سنیے گا تو دیر تلک سر دھنیے گا. یہ لکھنؤ والوں کہ امیر کی زبان اتنی خراب تھی, باتیں کہی جاتی ہیں پڑھی نہیں جاتی ہیں. امیر نے کم سے کم 200 جگہ یہ لفظ استعمال کیا, بیتیں ہماری سنیے گا تو دیر تلک سر دھنیے گا, بیتیں ہماری یاد رہیں پھر بیتیں نہ ایسی سنیے گا. بیت جو ہے وہ سنی جاتی ہے, اور جسے ہم شعر کہتے ہیں میر کے زمانے میں اسے بیت کہتے ہیں. جسے ہم اشعار کہتے ہیں میر کے زمانے میں انہیں ابیات کہتے ہیں. تو اگر ہم مردہ پرستی والی روایت کو باقی رکھیں گے اور کسی شاعر کے انتقال پرملال کے بعد میں اس کا جشن منائیں گے تو پھر سوائے مرثیے کے کچھ نہیں بچے گا. 300 سال سے میر کے دیوان کا یہ ایک شعر نہیں, ایسے کتنے شعر ہیں جو لسانی اعتبار سے غلط ہیں, اور میر تو باقاعدہ کتابیں لکھ رہے ہیں, باقاعدہ نثر میں باتیں کر رہے ہیں, اصلاح زبان کی بات کرتے ہیں, اور ان کے ہاں یہ غلطیاں آج تک موجود ہیں. اور کسی شاعر کو اس کی زحمت نہیں ہوئی کہ زبان بیتیں ہیں یا باتیں ہیں. اس طرح کے بہت سے شعر ہیں, لیکن آج کی نسل نے کم سے کم یہ بتایا کہ زندہ قوم وہ ہے جو اپنے محسنوں کا زندگی میں احترام کر لے, ان کا جشن منا لے. اس لیے کبیر حالاتی بھی مبارکباد کے مستحق ہیں, کبیرہ فاؤنڈیشن بھی مبارکباد کے مستحق ہے, اور اس مشاعرے کا ایک ایک سامع مبارکباد کا مستحق ہے کہ وہ آج جشن واصف فاروقی کا حصہ بن رہا ہے. اسے دیر تک یاد رکھا جائے گا, دور تک یاد رکھا جائے گا. بہت